बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने एक रिपोर्ट जारी की है जो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है, जो पाकिस्तान से मुख्तलिफ जो महकमे हैं उसके हवाले से है। ये सिलसिला शुरू हुआ था 2002 के लगभग, फिर ये 2011 के बाद नहीं हुआ, लेकिन अब ये करप्शन परसेप्शन सर्वे जारी किया 2021 का। जो महकमा जाती तफसीलात है उसके मुताबिक जो पुलिस का महकमा है वो करप्शन में पहले नंबर पर, और जो अदलिया का महकमा है वो करप्शन में दूसरे नंबर पर है। तो बहुत ही अजीब सी सूरत हाल है, लम्हा फिक्रिया भी है कि ये दो महकमे जिनका काम जो है वो कानून का निफाज और फिर उस पर अमल दरामद है, उसकी सूरत हाल या उसके बारे में जो तासुर है करप्शन के हवाले से वो कितना गहरा है। साथ साथ दो तीन और अहम नुकात हैं इस रिपोर्ट के हवाले से। एक तो ये कि महंगाई के हवाले से 92% लोगों ने ये कहा है कि इस दौर में यानी 2018 से लेकर 2021 तक सबसे ज्यादा महंगाई हुई है। इसी तरीके से जो लोगों की जो आमदन है उसमें भी जो मेजॉरिटी लोग हैं वो कहते हैं कि उस आमदन के अंदर कमी हुई है। साथ साथ जो करप्शन की जो सूरत हाल है उसके ऊपर भी लोगों का कहना यह था कि जो एहतसाब है, जो हुकूमत का खुद एहतसाबी निज़ाम है उसके ऊपर डिससेटिस्फेक्शन है, वहां पे भी मेजॉरिटी लोगों ने डिससेटिस्फेक्शन जाहिर की है। साथ साथ जो मौजूदा एहतसाब का निज़ाम है उसके हवाले से जब सवाल पूछा गया कि भाई ये आप इसको जानिबदार समझते हैं या गैर जानिबदार समझते हैं, तो उसके ऊपर भी जो अक्सरियती राय थी वो ये थी कि ये मामला जो है वो जानिबदारी की तरफ ज्यादा है। तो ये चीजें हैं। अब जो तीन पहलू हैं, एक इदारे के हवाले से, दूसरा जो करप्शन और उस करप्शन की जो वजूहात हैं उसके अंदर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम का ना होना, हुकूमत के जो बाज़ मामलात के अंदर बेजा मुदाखलत है, फिर साथ साथ हुकूमत की जो पॉलिसीज हैं उसका अदम तसलसल है, करप्शन है, इस तरीके की रीजनिंग है जो सामने आई है। एक तो एक महकमा जाती करप्शन, दूसरा महंगाई, बेरोजगारी, और तीसरा ये जो करप्शन के हवाले से जो गवर्नमेंट का नैरेटिव है उसको लोगों ने किस तरीके से देखा है, और मुल्क में जो एहतसाब का निज़ाम है उसके हवाले से लोगों की राय क्या है। तो ये मामला है, आज के प्रोग्राम में इस पर गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि ये किसी एक हुकूमत तक मौकूफ नहीं है, ये हमारे पूरे माशरे के ऊपर इसका इतलाक है कि आखिर क्या है वजूहात जिसकी वजह से हमारा सिस्टम जो है वो ठीक हो सकता है या ठीक नहीं हो पा रहा, तो उसकी वजूहात क्या है। साथ साथ जो है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कि उन्हें पेशावर वो नहीं जा सकते क्योंकि वहां बल्दियाती इंतखाबात हो रहे हैं, लेकिन प्राइम मिनिस्टर पेशावर तशरीफ ले गए। हुकूमती ज़ोमा कहते हैं कि ये मामला जो है उनकी एक सरकारी तकरीब से रिलेटेड है, इसको जो है वो किसी और रंग में ना रंगा जाए। लेकिन इलेक्शन कमीशन का जो वाज़ेह मौक़िफ़ था वो ये था कि प्राइम मिनिस्टर जो है वहां नहीं जा सकते। तो ये दो मौज़ूआत हैं जिसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा मोहतरम जनाब कमर ज़मान कायरा साहब, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा रुकन कौमी असम्बली मोहतरम रियाज फतियाना साहब, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब अली परवेज मलिक साहब। कायरा साहब, ये जरा रहनुमाई फरमाइएगा कि अब जो करप्शन के हवाले से पहले नंबर पर पुलिस और दूसरे नंबर पर अदलिया, तो एक ऐसा माशरा जिसमें पुलिस करप्शन में पहले नंबर पर हो, तासुर ये हो, और अदलिया दूसरे नंबर पर हो, तो उस माशरे की सूरत हाल क्या होगी और हमारी डायरेक्शन क्या है, हम किस तरफ बढ़ रहे हैं? देखिए, ये जो इस वक्त रिपोर्टिंग हुई है या ये जो सर्वे हुआ है, सर्वे की रिपोर्ट अपनी जगह, मेरा ख्याल है सर्वे की रिपोर्ट की जरूरत नहीं है पाकिस्तान में किसी शख्स को भी। ये बात तयशुदा है कि महकमा पुलिस हो या रेवेन्यू, ये नंबर 1 पे है। अदलिया अदालती पूरा निजाम जो है वो मुंह बोल रहा है, कोई शक वाली बात तो नहीं है। कोई इदारा इससे मावरा नहीं, आम लोगों का वास्ता नहीं पड़ता। जो हमारे डेवलपमेंट के इदारे हैं जो तरक्याती काम करते हैं, सड़कें बनाते हैं, बिल्डिंगें बनाते हैं, या बाकी हेल्थ रिलेटेड इश्यूज है, अदरवाइज तो कौन सा डिपार्टमेंट है, कौन सा महकमा है जहां पे करप्शन नहीं है? हाँ, कहीं ज्यादा कहीं कम। तो ये सर्वे मेरे लिए तो इतना अहम नहीं, लेकिन उन लोगों के लिए बहरहाल जो गवर्नमेंट में बैठ के ये कहते हैं कि जी हमने तो बड़े कमाल कर दिए हैं और हमने पाकिस्तान के अंदर एक बेहतर हुक्मरानी दी है, तो 3.5 साल के बाद इस तरह के सर्वे, अपोजिशन की बातें अपनी जगह, अब तो ये मुंह बोलते सबूत है कि ये हुकूमत मुकम्मल तौर पे नाकाम है और लोग इससे मुकम्मल तौर पे गैर मुतमईन है। लेकिन हुकूमत से हट के अगर कायरा साहब थोड़ा सा ब्रॉडर एस्पेक्ट में देखें तो हमारी सोसाइटी जो है उसकी डायरेक्शन, अगर ये जिस माशरे में कानून का निफाज
اور جس نے لوگوں کو انصاف دینا ہے، وہاں یہ صورتحال ہو تو پھر ہوگا کیا؟ پھر تو اللہ ہی حافظ نہیں ہے۔ دیکھیے دنیا کے بہت سارے اور سرویز موجود ہیں، ہمارا عدالتی نظام تو دنیا کے میرے خیال میں 132-34 ملکوں کا ایک سروے آیا تھا، جی تو نیچے سے جو چوتھا پانچواں نمبر آتا ہے وہ ہمارا ہے۔ ہم کوئی 134ویں اگر ممالک ہیں تو ہم 130ویں نمبر پہ یا 125ویں 26ویں نمبر پہ کھڑے ہیں، ٹھیک۔ تو یہ کو ہمارے لیے چمبے والی بات نہیں۔ یس، آپ کا سوال یہ کہ یہ ایک سوسائٹل ایشو ہے، بالکل ہے۔ ہمارا سوسائٹی پوری انحطاط کا شکار ہے، انتہا پسندی کا شکار ہے، لیکن اس گورنمنٹ پہ کیوں اعتراض زیادہ ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے دعوے یہ کیے تھے، ہم نے دعوے کبھی یہ نہیں کیے۔ ہم کہتے ہیں کہ ہم بہتری کریں گے، ہم کہتے ہیں ہم روزگار دیں گے، ہم کہتے ہیں کہ ہم بہتر گورننس لائیں گے، ہم صحت کی سہولتیں لائیں گے، لیکن ہم نے یہ کبھی کٹ آف نہیں کیا کہ جناب ہم آئیں گے تو 90 دن میں یہ ہو جائے گا، 100 دن میں کرپشن ختم ہو جائے گی، اتنے دنوں میں 200 ارب ڈالر باہر سے آ جائیں گے، اتنے عرصے میں ہم 1 کروڑ نوکریاں دے دیں گے، اتنے عرصے میں ہم 50 لاکھ گھر بنا دیں گے، ہم ہر کرپٹ کو ختم کر دیں گے، ہم ان کے پیٹ پھاڑ کے پیسے نکال لیں گے۔ ہم نے کبھی یہ دعوے نہیں کیے، ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم ایک طرف تو ہم کہیں کہ ایک ایسی تنظیم جس کو ایک دن بیٹھی ہوئی حکومت کہے کہ جی وہ تو دہشت گرد ہے، وہ تو کہے کہ جی وہ تو ہندوستان سے پیسے لیتے ہیں، یعنی اس سے بڑے گھناؤنے الزام نہیں لگ سکتے کسی پہ، اور اگلے دن وہ ریاست جو ہے یا وہ حکومت جو ہے وہ ان کے ساتھ بیٹھ کے معاہدے کرے، ان کو وفاداری کے سرٹیفکیٹ دے، ان کو سیاست کے اندر آنے کی دعوتیں دے، اور پھر ان کے لوگ جا کے ان کو پھولوں کے ہار پیش کریں۔ یہ اگر صورتحال ہوگی تو پھر لوگ ان سے توقع کے جو کر رہے تھے آج وہ مایوس ہیں۔ ہم تو پہلے ہی جانتے تھے کہ یہ کیا ہے اور کیا کر سکتے ہیں۔ فتیانہ صاحب، آپ چونکہ اب لا اینڈ جسٹس کمیٹی بھی آپ کے پاس ہے نیشنل اسمبلی کی، یہ جو اب چیز سامنے آئی ہے اور جس طرف ایک تو سوسائٹل ایشو ہے جس طرح کائرہ صاحب نے کی، اور دوسرا یہ کہ کلیمز اتنے تھے تحریک انصاف فراہم کریں گے، لوگوں کی جو توقعات آپ نے اتنی بڑھا دی، اس حوالے سے نکلا کیا ہے اس کے اندر؟ طارق صاحب، میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ جب تک پولیس اور عدلیہ تو ادارے ٹھیک نہیں ہوں گے ملک کا نظام آگے نہیں بڑھ سکتا، کیونکہ یہ وہ ادارے ہیں جنہوں نے ملک سے ہر قسم کی برائی اور جرائم کو ختم کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ قمر زمان کائرہ صاحب ہمارے بھائی ہیں، تو اس میں اس حد تک بات درست ہے کہ ہمیں معلوم ہوتا ہے جب سیاستدان ہوتے ہیں جو ڈائریکٹ عوام کے ووٹوں سے جیت کر آتے ہیں، کیونکہ ہمارا روز انٹریکشن ہوتا ہے، یہ بجلی پیدا کرنے والے ڈسٹریبیوشن والے ادارے ہیں یا ریونیو ڈپارٹمنٹ ہے یا آپ کا یہ پولیس اور جوڈیشری نچلی سطح پہ خاص طور پر، تو یہ تو بہت پرانی بیماری ہے جس کو ہم آج تک ٹھیک نہیں کر پائے۔ حکومت کی نیت بالکل ٹھیک ہے، اس میں دو رائے نہیں ہونی چاہیے، حکومت کی کمٹمنٹ بڑی سٹرونگ ہے کرپشن کے خلاف جہاد کرنے میں۔ دراصل حکومت کا اپنا سسٹم تو ایسا نہیں کہ ہمارے کوئی ٹائیگر فورس کو اختیار دے دیا ہو کہ آپ جا کر کرپشن کا خاتمہ کریں۔ یہ تو سرکاری ادارے جو ہیں آلریڈی اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ ہے، نیب ہے، فیڈرل انویسٹیگیشن وہ ٹھیک کس نے کرنے تھے فتیانہ صاحب 3.5 سال میں؟ ٹیم ہے، ٹھیک کس نے کرنے تھے؟ تو اس میں ہوا یہ نا کہ دیکھیں نا اسٹیبلشمنٹ کوڈ اور جو قوانین بڑے سٹرونگ اور سخت ہیں، اگر آپ کسی کو نوکری سے نکالتے ہیں اور اگلے دن اسٹے آرڈر لے کر واپس آ جاتا ہے، تو اس کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ جو سروس رولز ہیں ان میں تبدیلی لائی جائے، اور ایسے افراد جو کرپشن میں ایک دفعہ نکال دیے جائیں وہ کبھی واپس بحال نہ ہو سکے۔ ہوتا یہ آپ کسی کو نکالتے ہیں، یونینز ان کی ہیں، وہ آ کے ہنگامے کرتے ہیں، جلوس نکالتی ہیں، ہڑتالیں کر دیتی ہیں، کام چوک ہو جاتا ہے۔ اوور آل ہمارا معاشرہ پورا کا پورا جو ہے نا، اس کی اوور آلنگ کی ضرورت ہے، اس کی بہت زیادہ اس کی سوچ بدلنے کی ضرورت ہے۔ بدقسمتی سے جن لوگوں نے سوچ بدلنی تھی وہ اپنا رول ادا نہیں کر سکے۔ اس میں میڈیا ہے، اس میں علماء کرام ہیں، اس میں اساتذہ کرام ہیں، اس میں سول سوسائٹی ہے، اس میں پولیٹیکل ورکرز ہیں۔ یہ سب کو ایک پیج پہ آنا ہوگا کہ ملک میں تمام نظام اور جو حکومت نے جو کام کرنا گورننس تھا کا فتیانہ نظام، صاحب وہ کام اکاؤنٹیبلٹی۔ کیا اس نے؟ جو حکومت نے جو کام کرنا تھا وہ کیا؟ اگر وقت جی حکومت نے تو پوری کوشش کی، وہ حکومت گرفتار کرواتی تھی، اگلے دن وہ بندہ ضمانت پہ باہر آ جاتا تھا، اس سے تو ظاہر ہے پھر خرابی ہو جاتی تھی نا۔ تو نیٹ جو طاقتور باہر آ جاتا تھا، کمزور بیچارہ جیل میں پڑا رہتا تھا، کلرک پٹواری جیل میں پڑے رہتے تھے، اور جو طاقتور ہلکے تھے وہ باہر آ جاتے تھے، کوئی کہیں چلے گئے۔ اس لیے میرا خیال ہے کہ حکومت آج بھی کوشاں ہے، پہلے بھی کوشاں رہی ہے، لیکن جب تک اداروں کو ہم بہتر نہیں کریں گے، جو احتساب کرنے والے ادارے ہیں، باقی چھوڑیں، اس وقت تک حالات بہتر نہیں ہو سکتے۔ اس کے لیے حکومت
کہ نیت ٹھیک ہے اور حکومت چاہتی ہے اور کہ معاملات کو صاحب بہتر والی کیا بات جائے۔ بھی فتیانہ صاحب کرتے پہلے یہ علی پرویز صاحب قاہرہ صاحب کی بھی گفتگو سنی آپ نے، فتیانہ صاحب کی بھی، ایشو کیا ہے؟ اس پہ جی میں طارق بھائی ایک میں مبارکباد دینا چاہوں گا علی پرویز صاحب کو کہ ان کی والدہ محترمہ شائستہ پرویز ملک ممبر قومی اسمبلی لاہور سے منتخب ہوئی ہیں۔ غالباً یہ پنجاب کی لاہور کی دوسری خاتون ہے، پہلے گھرکی صاحبہ تھی اور سمینہ خالد شائستہ گھرکی۔ پرویز ملک ہیں۔ تو دیکھا جائے تو لاہور بڑا شہر ہے، لیکن یہاں پہ خواتین کو وہ ابھی تک حقوق نہیں ملے جو ملنے چاہیے تھے جینڈر ایکویلٹی کے۔ تو وہ شاید اس وقت موجودہ ایم این ایز میں واحد خاتون ہے پورے ڈویژن میں جو جنرل سیٹ پر ایکٹ ہو کر آئی۔ میں مبارکباد دوں گا علی پرویز کو اور شائستہ پرویز ملک صاحبہ کو۔ جی علی بھائی، میں سوال آپ سے کہ یہ پولیس اور عدلیہ اور کرپشن اور سسٹم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ طارق بھائی، آج آپ نے اپنے پروگرام میں یاد کیا۔ میں آپ کے سوال پہ آنے سے پہلے صرف شکریہ ادا کر دوں گا جو نیک جذبات کا اظہار فتیانہ صاحب نے میرے خاندان کے بارے میں کیا، میں ان کا شکر گزار ہوں۔ دیکھیں، اب میں نے یہ جو سروے ہے میں نے وہ تو نہیں دیکھا، پر یقیناً اسی طرح ہوگا جو آپ بتا رہے ہیں کہ پولیس کا محکمہ اور جو جوڈیشری کا محکمہ ہے اس کے اوپر سیریس سوالات اٹھائے گئے ہیں۔ اور جب میں جوڈیشری کی بات کر رہا ہوں، میرے خیال سے یہ ذاتی طور پہ تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ لوور کورٹس کے بارے میں شاید یہ آبزرویشن آئی ہوگی، کیونکہ اوپرلی سطح کے اوپر شاید یہ بیماری اس حد تک بڑھ نہیں چکی ہوئی۔ اب جو میری اس کے اوپر سوچ ہے جی، وہ تو اس طرح سے ہے کہ یہ اصل میں تو آپ کو گورننس کا فقدان جو ہے وہ اس کی وجہ سے یہ پرابلمز آپ کو سٹیم کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور حکومت کی غلط ترجیحات۔ اگر ہم پولیس کے محکمے کو ڈی پولیٹیسائز کرنے کی بات کرتے ہیں، اس کو پروفیشنلائز کرنے کی بات کرتے ہیں، تو آج کے حکمران اگر 6-7 آئی ڈیز بدل دیں 2-2, 3-3 سال کے اندر، تو اس کے بعد کس طرح سے وہ محکمے ٹھیک ہوں گے؟ جب آپ ان محکموں کی اورینٹیشن، ان محکموں کی ڈائریکشن یہ رکھیں کہ انہوں نے سیاسی مخالفین کو اپنا ٹیم کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے استعمال کرنا ہے، تو آپ ان کا رزلٹ اسی قسم کا آئے گا جو آپ کو ان رپورٹوں کے اندر شرمندگی کا ہمیں سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لائک وائز جب آپ لوور کورٹس کی بات کرتے ہیں، آپ مجھے بتائیں وہ بیسک اصلاحات جن کی ہمیں ضرورت ہے آج بحیثیت قوم، جس کے اوپر اتفاق رائے ہمیں بنانے کی ضرورت ہے، کیا آپ کو پچھلے 3 سال کے اندر ہمیں کم از کم اس طرف موومنٹ بھی نظر آئی ہے کہ نہیں نظر آئی؟ اگر ہم ان چیزوں کے اوپر کام نہیں کر رہے، ہم ان چیزوں کو بہتر نہیں کرنا چاہتے، تو اسی طرح جب جریدے لکھیں گے تو ہمیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا نا۔ تو ہمیں اپنی گورننس کو، اپنی ترجیحات کو، اپنے طریقہ کار کو ٹھیک کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے زیادہ ذمہ داری ان کے پاس ہے جن کے پاس صوبائی حکومتیں اور 15 سال سے حکومتیں ہیں، اور یہاں پہ آ کے ہمیں بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں پر دکھانے کو ان کے پاس ہے کچھ نہیں۔ تو گزارش یہ ہے کہ اگر باتوں سے ہی حالات بدلنے ہوتے تو یقیناً پاکستان کے حالات بدل گئے ہوتے۔ ہمیں عملی طور کے اوپر سب کو مل کے اچھے لوگوں کو آگے لانے کی ضرورت ہے، اور گورننس کے اوپر امپروومنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ میری تو اس کے اوپر یہی ٹھیک سوچ ہے۔ بات ہے۔ قاہرہ صاحب، ایک تو یہ فتیانہ صاحب نے جو کہا میں چاہوں گا اس پہ آپ رسپونڈ کر دیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی سسٹم اس طریقے کا ہے، پکڑتے ہیں لوگ چھوٹ جاتے ہیں، ادارے جو ہیں وہ بندے میں ہیں۔ اس کے اوپر رسپونڈ کر دیں، پھر وہ جو احتساب والی بات ہے اس پہ میں آپ سے دوسرا سوال پوچھوں۔ یہ بات درست ہے جی، ہمارے قوانین کے اندر بھی خرابیاں ہیں اور ہمارے عدالتی نظام میں بھی اس طرح کے حکم ہیں، دونوں طرف ہیں۔ یعنی کمزور کیس بنائے جاتے ہیں، پولیس بنائے یا اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے بنائے یا باقی کو محکمے بنائے، تو کمزور کیسز ہوتے ہیں، ان کو ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکتا، اور ان کے خلاف کرمنل جو ہوتے ہیں یا جو جرم کرنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ بڑے بڑے وکیل کھڑے کر لیتے ہیں اور اس میں ان کو ریلیف مل جاتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اس کا علاج کیا؟ اس کا علاج اگر قانون کی صورت میں ہے، اگر بہتر پروسیکیوشن ہے، تو یقیناً حکومتیں واقعی کرنی ہے۔ آج کی حکومت پچھلی حکومتوں نے جتنی کوشش کی کر لی۔ اگر ہم نے لیگل ریفارمز، یہ ریفارمز کرنی ہے تو کس نے کرنی ہے؟ تو کرنی چاہیے حکومت کو، لیکن حکومت کی ریفارمز ہمیں نظر نہیں آ رہی آج 3.5 سال تک۔ تو جو دعوے تھے وہ کدھر گئے؟ دوسری گزارش یہ ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی یا قانون پہ عمل درآمد، قانون کی عمل داری، یہ ہمیں لیکچر دینے سے، یہ میرے تبلیغ کرنے سے کام نہیں چلے گا۔ جب تک پاکستان دنیا میں یہ جو موجودہ ماڈرن سٹیٹ ہے، اس کے اندر کوئی بادشاہتی نظام تو ہے نہیں، یعنی سعودی عرب والا نظام تو نہیں کہ وہاں بندوں کو 10 بندوں کو پکڑے کہ جی آپ نے کرپشن کیا، ان کو جیلوں میں بند کریں یا ہوٹلوں میں بند کر دے اور ان کو 15 دن مہینے کے رکھنے کے بعد ان سے پیسے آپ نکلوا لیں۔ یہ تو نہیں ہو سکتا یہاں۔ اس کے لیے ہمارے وزیر اعظم صاحب کو بھی ویسے سعودی ماڈل بڑا پسند ہے،
जो अकाउंटेबिलिटी का है, वो निज़ाम भी शायद ऐसे ही चाहते हैं, लेकिन वो मॉडल हमारे यहाँ तो चल नहीं सकता। इस निज़ाम के अंदर रहते हुए कमियों कैफियों को दूर करना होगा, लेकिन कौन करेगा? और ये याद रखिए, मॉडर्न स्टेट में जो जदीद जमहूरी रियासत है, इसके अंदर कानून और आइन से ज्यादा ताकतवर और तवाना और मौसर लोगों की आवाज होती है, पब्लिक ओपिनियन होता है, पब्लिक प्रेशर होता है। तो ये याद रखिए। ये कह रहे दुनिया में ना सब पब्लिक ओपिनियन जो आया वो इस सर्वे के मुताबिक मेजॉरिटी लोग कहते हैं कि जी जो एहतसाब का अमल है वो जानिबदार है। मेजॉरिटी लोग कहते हैं जो सेल्फ अकाउंटेबिलिटी है वो ठीक नहीं है। मेजॉरिटी लोग जो है वो उन्होंने तो इसको बल्कि ये तक कहा है कि जो महंगाई और बेरोजगारी है उसके अंदर भी करप्शन है। नहीं, इशू ये नहीं है। लोग तो कहते हैं, ठीक, कहने के हद तक तो मैं और आप भी कह रहे हैं, दुरुस्त, लेकिन क्या हम इस पे अमल भी कर रहे हैं? जो लोग कहते हैं, क्या लोगों ने अपने जो कहे हुए अल्फाज हैं उनको कभी अमली शक्ल में भी ढाला है कि वो वोट देते हुए लोगों को देखें कि इस बंदे का किरदार क्या है, इस बंदे की अपनी कैरेक्टर क्या है, इस बंदे की काबिलियत क्या है, जो माजी इसका था वो क्या है? लोगों ने भी कभी इस पे तवज्जो नहीं दी। और फिर कभी हमारे ताकतवरों ने, कभी हमारी अदालतों ने, कभी हमारी एजेंसीज ने, उन्होंने ये सोचा हो कि यार हम जो काम करने लगे हैं, यानी एक इदारे का सरबराह, कोई वो फौज है, वो सियासी हुकूमत है, वो अदलिया है, इदारे का सरबराह खुद तो आइन और कानून को तोड़ता चला जाए और लोगों से कहे कि ये कानून पे अमल करे, ये कैसे होगा जी? ये नहीं होगा। और उसके लिए पब्लिक अकाउंटेबिलिटी और डेमोक्रेटिक डिस्पेंसेशन और डेमोक्रेटिक अकाउंटेबिलिटी, जब तक अवामी दबाव नहीं होता कि यूरोप के अंदर, अमेरिका के अंदर, तो सिर्फ कानून तो नहीं है ना, कानून तो हमारे मुल्क में भी है। कौन सा कानून है जो यहाँ नहीं है? उस कानून पे अमल कौन कराएगा? लोग अमेरिका से आएंगे, लोग बरतानिया से आएंगे। अगर पाकिस्तानी लोगों ने कराना है तो यही होता है हमारे यहाँ। हमारे यहाँ कुछ चंद जज अच्छे आ जाते हैं, कभी कोई अच्छा बंदा निकल आता है तो वो इदारा थोड़ा बेहतर परफॉर्म करता है, उसके बाद नेक्स्ट आने वाला अगर खराब हुआ फिर खराब हो जाता है और मेजॉरिटी उसको अपने अंदर सक इन कर लेती है। इंडिविजुअल ड्रिवन है मामला। फतियाना साहब, ये एहतिसाब के ऊपर जो ऑब्जर्वेशन है लोगों की, जानिबदार, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी जो है ना वो गवर्नमेंट की ना होना, इसके ऊपर आपका क्या है कि ये अगर ये तासुर हो लोगों के अंदर, ये तो फिर हुकूमत के लिए कोई अच्छी बात नहीं है, क्योंकि आपका तो सारा नैरेटिव घूम ही करप्शन के गिर्द रहा है। ऐसी बात नहीं है। हुकूमत में शामिल कई वजीरों को गिरफ्तार किया गया, वो जमानतों पर बाहर आए। हुकूमत में कई अहम ओहदेदारों को उनके ओहदों से अलग किया गया जो बहुत करीब समझे जाते थे। आज अपोजिशन का कोई रहनुमा जेल के अंदर नहीं है, सारे बाहर आ चुके हैं। इससे तो अंदाजा होता है ना कि सारे इदारे खुद मुख्तार हैं और अपनी मर्जी के साथ काम कर रहे हैं। और दूसरा ये कि एहतसाब का अमल तो ऑब्वियसली हर जमात चाहती होगी, लेकिन किसी कोई ज्यादा चाहती है, कम चाहती है, क्योंकि मौजूदा हुकूमत का तो मैंडेट ही एहतसाब था, ये इलेक्शन का नारा भी था, इसलिए उस नारे से आगे पीछे हो नहीं सकती। तो लेकिन ये है कि वक्त आ गया है कि निकला क्या उसमें से? 3.5 साल बाद क्या निकलना क्या था? जब देखे ना, कवानीन पुराने बने हुए हैं, अब उसमें अमेंडमेंट्स आ रही हैं, तो एहतसाब ऑर्डिनेंस में भी चेंजेस के लिए मेरे पास वो मामला आया हुआ है, उस पर हम एक मीटिंग कर चुके हैं। इसी तरह रियासती इदारे, इनकी ओवरऑलिंग होनी चाहिए। असल जो बुनियाद करने वाली है, इस्टेब्लिशमेंट कोड को तब्दील किया जाए, सरकारी मुलाजमों के कवाद व जवाबत को बदला जाए। और एक दफा याद होगा, जुल्फकार अली भुट्टो साहब जब नए नए वज़ीर-ए-आज़म बने तो उन्होंने सैकड़ों हजारों लोगों को नौकरी से बाहर निकाल फेंका था, और उसमें मार्शल लॉ का ज़ाब्ता उन्होंने इस्तेमाल किया था। आम हालात में वो नहीं निकाल सकते थे। तो यही पोजीशन है, जब तक आप स्ट्रॉन्ग तरीके से कंट्रोल नहीं करेंगे और कवानीन ज़ाब्तों में तब्दीली लाएंगे, तो आप मुंह जोर जो घोड़े हैं जो करप्शन को फैला रहे हैं, कर रहे हैं, स्पेशली जो इंतजामिया में मौजूद हैं। सियासतदान में तो 2-3% नैब की दायरा में होते हैं, बाकी तो 97% लोग का ताल्लुक सियासतदानों से नहीं होता। मगर वो इससे अंदाजा हो सकता है कि तो आप ऐसा बनाते हैं जैसे कि 100% दायरा किधर है। 100% से ज्यादा करप्शन सियासतदानों ने किया। तासुर है, जब पूछा जाता है भाई निकला क्या, रिकवरी कितनी हुई, तो कुछ भी नहीं उसके अंदर से। जी, ज्यादातर देखे ना, सियासतदानों से ज्यादा तो हमारे जो बाकी इदारे हैं, जो डेवलपमेंट के इदारे हैं, जो आपके
ایگزیکٹو ادارے ہیں، جیسے ابھی آپ نے کہا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ آئی ہے، تو میرا خیال ہے اس میں ہمیں بے لاگ ہو کے تمام جماعتوں کے ایک پوائنٹ پہ اکٹھا ہونا چاہیے کہ عوام کی جان کیسے چھوٹ سکتی ہے کرپٹ مافیا سے. عوام جو براہ راست چھوٹے چھوٹے دفتروں میں جا کر دھکے کھاتے ہیں، ان کو کس طرح عزت احترام اور ان کو انصاف فوری اور جلدی دیا جا سکتا ہے. یہ اس کے لیے ابھی کافی اقدامات کی گنجائش موجود ہے. ٹھیک ہے، میں یہاں ایک وقفہ لے لیتا ہوں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو اپنے پروگرام کا جو سلسلہ ہے اس کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. قمر زمان قاہرہ صاحب، ریاض فتیانہ صاحب، علی پرویز ملک صاحب میرے مہمان ہیں. علی بھائی، انڈورسمنٹ ہے، اگر یہ کہا جائے کہ جی اکاؤنٹیبلٹی کے اندر گورنمنٹ کے فیلئر ہے، تو اپوزیشن کا جو نیریٹو ہے اس کی انڈورسمنٹ ہے، اور اگر احتساب سب بات کرتے ہیں، آپ بھی کر رہے ہیں، قاہرہ صاحب بھی کر رہے ہیں، فتیانہ صاحب بھی، تو پھر پرابلم ہے کہاں پہ، کیوں نہیں ہو پاتا؟ دیکھیں، یہ حکمرانوں کی جو فیلئر کا بوجھ نا عوام کے در کے اوپر مت ڈالیں. میں تو صرف قاہرہ صاحب سے یہ گزارش کروں گا، احتساب کے لیے ہمیں جو ہے وہ حکومت کے اندر، ایوانوں کے اندر جو بیٹھے ہیں انہی کو ایفرٹس کرنی پڑیں گے کہ جی اگر جو قوانین ہیں ان کو ہم اتفاق رائے کے ساتھ بہتر کر سکیں. گزارش اس طرح سے ہے کہ یہ تو کوئی بھی پارٹی جو پارلیمنٹ کے اندر موجود ہے کبھی انڈورس نہیں کرے گی کہ جی جو آدمی پیسے کا ضیاع کرتا ہے یا جو ہمارا پبلک منی کو استعمال کرتا ہے ذاتی مفادات کے لیے، اس کو سزا نہ ملے. گزارش یہ ہے کہ ہمیں اس کی امپلیمنٹیشن کے اندر جو خدشات ہیں ان کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے. کیا ہم نے پچھلے 3 سال کے اندر نہیں دیکھا کہ ریاست کے اداروں کو کس طرح سے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے استعمال کیا؟ نیب کو تو ایک سائڈ پہ کر دیں. مجھے بتا دیں آپ کو ڈی جی ایف آئی اے بشیر میمن صاحب نے کیا بتایا؟ رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر آپ نے ہیروئن ڈال کے ان کی زبان بندی کرنے کی کوشش کی، تو یہ آپ کی جو ذہنی دیوالیہ پن ہے نا، صرف اور صرف اس کی عکاسی کرتا ہے. جب ہم یہ طے کر لیں گے کہ ہم نے اداروں کو مضبوط کرنا ہے تو خود بخود ہی چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی. پبلک پریشر یا پبلک بیہیویئر کی بات علی بھائی قاہرہ صاحب نے کی، وہ تو بڑی امپورٹنٹ ہے نا، کہ پبلک پریشر، پبلک بیہیویئر ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ لیڈ بائی ایگزامپل کرنا پڑتا ہے نا جی. آپ کو خود بھی تو اپنا طریقہ کار طے کرنا پڑے گا نا. آپ کو ایوانوں کے اندر کوئی آپ کے ہاتھ تو نہیں باندھا کہ آپ ایک دوسرے کو گالیاں نکالنے کے لیے، ایک دوسرے کے اوپر پیسے اپنے خرچنے کے لیے، ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگانے کے لیے آپ کہ یہ کام کریں. آپ کو وہاں پہ جب ایوانوں میں بھیجا جاتا ہے تو لوگ یہ قوانین کو بہتر کرنے کے لیے بھیجا جاتا ہے نا جی. وہاں پہ جو لوگ رکاوٹ بن رہے ہیں اس ماحول کے اندر کہ جی ہم آپس میں بیٹھ کے قوانین ٹھیک نہیں کر سکتے، جنہوں نے اس انوائرمنٹ کو ٹاکسک کر دیا، میرے خیال سے وہ بنیادی وجہ ہے کہ آج ہم اس جگہ کے اوپر پہنچ گئے ہیں. ورنہ آپ احتساب کے قوانین کا بالکل ایک فیئر انداز کے اندر اکراس دا بورڈ امپلیمنٹ کریں، اس کو کسی سے اس کو اختلاف نہیں ہوگا. آپ سبجیکٹ ٹو ڈیو پروسیس کریں، کسی قانون کے تابع ہو کے کریں گے نا. آپ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ امریکہ کے اندر وزیر اعظم صاحب جائیں تو وہ کہیں کہ شاہد خاقان عباسی مجھے کہتا تھا کہ یہ دیکھو مجھے پکڑ لو، تو میں نے اس کو پکڑ لیا. آپ کو قانون کو مضبوط کرنا پڑے گا، اکراس دا بورڈ کرنا پڑے گا، سبجیکٹ ٹو ڈیو پروسیس کرنا پڑے گا. ان چیزوں کے اوپر ایوانوں کے اندر بیٹھ کے جب ہم اپنے رکھیں گے، اپنے لوگوں کے جو مفادات کو سامنے رکھیں گے، ترجیح بنائیں گے، تو اس کے بعد ان چیزوں کے اوپر ہمیں کام کریں گے تو پھر بہتر ادارے، مور روبسٹ ادارے آپ کے سامنے آئیں گے. تو یہ وہ چیز ہے جس کو ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. کرے صاحب ایک اور بات، یہ مہنگائی، بے روزگاری، 92% لوگ کہتے ہیں کہ مہنگائی جو ہے وہ اس دور میں سب سے زیادہ ہوئی ہے. لوگ کہتے ہیں ان کی آمدن میں کمی واقع ہو گئی ہے، اور اس کی جو وجہ بتائی گئی ہے وہ ایک انکمپیٹنس، حکومت کی بیجا مداخلت، اور تیسری یہ کہ پالیسیز میں عدم تسلسل. تو یہ مہنگائی اور بے روزگاری کا جو فیکٹر ہے، یہ آپ یہ پبلک پرسپشن سے ایگری کرتے ہیں یا اس کے علاوہ بھی کوئی اور چیز؟ حافظ صاحب، اس سوال پہ آنے سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش کر لوں. 3.5 سال اس حکومت کو ہو گئے، 5 سال مسلم لیگ کی حکومت گئی، 5 سال ہماری حکومت گئی، اس سے پہلے 5 سال کاف لیگ کی حکومت گئی. جہاں تک قانون سازی ہے، پاکستان میں تقریباً ہر چیز کے قانون موجود ہے، ہر شے کا ادارہ بھی موجود ہے، اور قانون بنانے میں کوئی امر مانے نہیں ہے. آج کی حکومت ہو، مسلم لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، ہم اس کا جواز نہیں بنا سکتے. قانون بنانے سے ہمیں، جب ہماری گورنمنٹ تھی ہم نے بڑے کوشش کر کے قانون بنائے، بہت بہتریاں کی، اور بہتری ہونی چاہیے. مسلم لیگ کا دورہ ہے، انہوں نے بھی بڑی کوشش کی. موجودہ حکومت نے آگے جو ماحول کھڑا کیا وہ کیونکہ قانون سازی کی فیور میں نہیں تھا، پارلیمان کا ماحول خراب ہوا. لیکن کیا ہمارے دوروں میں کرپشن ختم ہو گئی تھی؟ کہ اس دور کے الزامات نہیں ہیں؟ بالکل ہے. اس کا علاج کیا ہے؟ اگر تو صرف قانون بنانا علاج ہے تو قانون تو کوئی ایشو نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ طاقتور لوگ جو ہوتے ہیں وہ اداروں کے ہوں، وہ سیاست کے ہوں، وہ کسی طرف کے ہوں، وہ سرکاری ملازم ہوں، غیر سرکاری ہوں،
उनको पकड़ना आसान नहीं होता। रही बात आपका जी महंगाई बेरोजगारी, बेरोजगारी, देखिए इसके दो फैक्टर्स बड़े हैं। एक फैक्टर तो चलिए आलमी फैक्टर है, यानी आलमी तौर पे अगर तेल की कीमतें बढ़ गई तो हुकूमत ने तेल की कीमतें बढ़ानी है, या अगर आपके ऊपर मालियाती दबाव ज्यादा हो गया है तो आपने आपके एक्सपोर्ट्स उतनी नहीं हो रही, इंटरनेशनल मार्केट आपको कंड्यूसिव नहीं मिल रही, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। खाली गवर्नमेंट को बुरा नहीं कहते हम, ये बात है, हम भी इस गवर्नमेंटों में गुजरे, लेकिन कुछ चीजें वो होती हैं जहां पे आप जब डायलॉग करना है, बार्गेन करना है, तो सिर्फ बाबुओं के जरिए बार्गेन नहीं करना। अगर आप IMF के साथ प्रोग्राम डायलॉग करने गए हैं तो वहां बैठ के आपको एक बेहतर प्रोग्राम, एक बैलेंस प्रोग्राम डायलॉग करना पड़ेगा, अपने मुल्क के हालात को भी देखना पड़ेगा। ये तो नहीं है ना कि आपने टैक्स बढ़ा के टैक्स इनकम लेनी है और आप इनडायरेक्ट टैक्सेस बढ़ा देते हैं, यानी ताकतवर और अमीर तबके पे टैक्स नहीं लगता, आप सेल्स टैक्स और इनकम टैक्स और जो इनडायरेक्ट टैक्सेस है वो टैक्सेस बढ़ा देते हैं। उसके नतीजे में सारे का सारा बोझ आम आदमी पे, एंड कंज्यूमर पे पास हो जाता है। सो मेजोरिटी में वो जो ऑलरेडी कुचला तबका है वो और कुचला जाता है। लेकिन दूसरी तरफ जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो है मिस गवर्नेंस, वो है बैड गवर्नेंस। कि अगर पाकिस्तान के अंदर फर्ज करें चीनी के रेट 140, 135, 50 रुपए हो गए, तो क्या वजह है? अभी तो नए साल की चीनी नहीं आई, पिछले साल की चीनी जिसको गवर्नमेंट कह रही थी कि 70 रुपए में फरोख्त होनी चाहिए या 65 रुपए किलो में फरोख्त होनी चाहिए, अगर वो 140 में चली गई है तो ये तो बड़ा लम्हा फिक्रिया है कि क्यों चली गई है, वहां आपकी गवर्नेंस किधर गई है? फतियाना साहब, इनकॉम्पिटेंस गवर्नेंस के मॉडल में जो फ्लॉज हैं उसकी वजह से भी है। एक तो ठीक है, एक इंटरनेशनल मार्केट या इंटरनेशनल रिसेशन है जी, नेचुरल गवर्नेंस फेलियर भी इसका है। जी फतियाना साहब, सबसे पहले तो मैं अपने दोस्त जनाब कमरुज़्ज़मान कायरा साहब का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने हमारे मौक़िफ़ की तायीद की है। यकीनन इंटरनेशनल अवामिल हैं जिसका असर पाकिस्तान पर भी पड़ा है। दूसरा ये कि कोरोना वायरस जो है वो हम लेकर नहीं आए, वो पूरी दुनिया में आया है और कोरोना की वजह से पूरी दुनिया की मईशतें बैठी हैं और महंगाई हुई है, चूंकि सप्लाई चेन जो हैं वो मुतासर हुए हैं, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर मुतासर हुआ है, उससे बेरोजगारी में इजाफा हुआ है, गुर्बत में इजाफा हुआ है, महंगाई में इजाफा हुआ है। तीनों फैक्टर जो हैं, अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी और दूसरा महंगाई, और ये सारी चीजें लिंक्ड हैं कोरोना वायरस के साथ। तो कोविड-19 पैंडेमिक का असर दुनिया भर में हुआ है और पाकिस्तान भी इससे बरह रास्त मुतासर हुआ है। पाकिस्तान इसलिए भी ज्यादा मुतासर हुआ है कि पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है और पाकिस्तान की जो मैशत है पहले ही कमजोर नहज पर थी। गुजारिश ये है कि कोरोना वायरस के असरात बरह रास्त हैं, ये अभी आफ्टर शॉक्स आते रहेंगे। अभी तक तो कोरोना खत्म नहीं हुआ, ये कई साल तक ये हम इस चैलेंज को कबूल करना होगा। और इस सिलसिले में मैं बात ये कर रहा था कि अनफॉर्चुनेटली डायरेक्ट टैक्स हम कितने लोग पे करते हैं। 22 करोड़ आबादी में से तकरीबन 29 लाख लोग टैक्स पे करते हैं। ये 1%, 1 पॉइंट समथिंग है। जब तक आप 1% की बजाय 20% तक नहीं जाएंगे टैक्स कलेक्शन, डायरेक्ट टैक्सेशन पे, तो हमारा जो भरोसा है IMF पे, बैनुल अक़वामी इदारों पे, कर्जों पे, महंगाई पे असरात हो रहे हैं, ये ठीक नहीं हो सकते। आप बड़ी इलाके देख लें, डिफेंस में, गुलबर्ग में, बड़े बड़े क्लिफ्टन में चले जाएं, आप बंगलों को अंदर झांक के देखें, आपको इंतहाई कीमती गाड़ी नजर आएंगी और वही लोग बाहर कह रहे होंगे हमारा कारोबार बैठ गया है, हमें कुछ बचता नहीं है, हम मारे गए, लुटे गए। ये जो सारा इशू है, स्टॉक एक्सचेंज है, इसकी जो मैकेनिज्म बिल्कुल कसिनो की तरह होता है। जो लोग इसमें प्लेयर बैठे होते हैं वो मुनाफे में होते हैं, आम जो इन्वेस्टर होता है वो खसारे में जाता है। दुनिया भर में ऐसे ही होता है। तो मेरा ख्याल है कि इस मौके पे किसी हुकूमत को, पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत को इल्जाम नहीं दिया जा सकता। इसलिए एक तो कौमी कल्चर और कौम का ओवरऑल जो मोराल है और जो एक इन्हतात पजीर हमारा माशरा है, जो इंतहा पसंदी और रवादारी का ना होना, तशद्दुद, धांधली, इन सब चीजों को हमें एक माशरे में से खत्म करना होगा। पाकिस्तान को एक बावकार कौम बनाने के लिए हमें कुछ मामला, अभी फैसलाबाद में जो शर्मनाक वाकया हुआ, उससे पहले सियालकोट में वाकया हुआ, ये आंखें खोलने के लिए काफी है। मेरा ख्याल है इस मौके पर हमें सियासत की बजाय एक ओवरऑल सोसाइटी को, ये इसमें उलमा इकराम सबसे अहम रोल अदा कर सकते हैं। रियासत भी तो एक पॉलिसी बनाए ना फतियाना साहब, एक दिन एक पॉलिसी होती है, अगले दिन दूसरी पॉलिसी होती है। अरे पर वे सब गवर्नेंस का, देखिए रियासत तो, मैं अली साहब का पॉइंट ले लूं, आपकी बात दुरुस्त है जी अली साहब।
جی حافظ صاحب، میرے خیال سے دونوں جو میرے سینئرز یہاں پہ آپ کے پاس موجود ہیں انہوں نے ایک ہی بات کی ہے کہ اس کے پیچھے بنیادی وجہ گورننس کا فقدان ہے، جو آپ کو نظر آتی ہے ریکارڈ خساروں کی شکل کے اندر۔ آپ حکومت کا مالی خسارہ دیکھ لیں، آپ اس کے بعد سرکولر ڈیٹ دیکھ لیں، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ دیکھ لیں، یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو گورننس کی طرف یا لیک آف گورننس کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ اب اس کے بعد حکومت نے ان خساروں کو پلگ کرنے کے لیے کیا کیا؟ اس نے یقیناً مہنگائی کو اور زیادہ تیز کر دیا۔ دیکھیں انہوں نے بالکل ٹھیک کہا قاہرہ صاحب نے، ان کا سارا انحصار رہا ہے انڈائریکٹ ٹیکسیشن کے اوپر۔ جب آپ انڈائریکٹ ٹیکسیشن کرتے ہیں تو روزمرہ اشیاء کی چیزیں کی جو قیمتیں ہوتی ہیں ان کے اوپر ٹیکس لوڈ کیا جاتا ہے، اور اس کا بوجھ زیادہ جو ہوتا ہے غریب آدمی کے اوپر آتا ہے اور امیر آدمی کے اوپر اتنا زیادہ نہیں ہوتا۔ تو اس کا جو حل ہونا چاہیے تھا وہ ہے جس کی طرف فتیانہ صاحب نے ٹی وی کے اوپر تو کہہ دیا، اور ان کے وزیر اعظم صاحب کنٹینر کے اوپر تو ہمیں درس دیتے تھے، پر جب عملی طور کے اوپر ان کو حکومت ملی تو اس کے اوپر ان کا رزلٹ لکھنا ہے زیرو، کہ جی آپ کا 22 کروڑ کی عوام کے اندر آج 30 لاکھ بندہ ہے جو ڈائریکٹ ٹیکسیشن کی نیٹ کے اندر آ رہا ہے۔ تو آپ کا ایک یہ بنیادی وجہ۔ دوسری چیز یہ ہے کہ آپ نے ان خساروں کو پورا کرنے کے لیے ایک تو انڈائریکٹ ٹیکسیشن پہ رلائی کیا، دوسرا یہ ہے کہ وہی جو پہلے سے حکومتوں کے اندر ہوتا آ رہا ہے وہی کام کیا کہ جی پیٹرول کے اوپر ٹیکس لگا دو۔ آج ان سے پوچھیں نا اسد عمر کہاں گیا جو کہتا تھا کہ جی پیٹرول کے اوپر زیرو ٹیکس کر دیں تاکہ یہاں پہ مہنگائی ختم ہو جائے۔ آج 15 روپے انہوں نے پی ڈی ایل دوبارہ لینا شروع کر دیا اور اس کو 30 روپے کے اوپر یہ لے کے جا رہے ہیں۔ تو جب تک اگر آپ پالیسی ڈائریکشن ٹھیک نہیں کریں گے، اپنی جو گورننس کے معاملات ہیں ان کو بہتر نہیں کریں گے، تو آپ کو مجبوراً آپ کو جو مالی ادارے ہیں جو باہر آپ آئی ایم ایف کے اوپر اپنا بوجھ ڈال دیں یا کسی اور بینک کے اوپر اپنی یہ ذمہ داری چھوڑ دیں، آپ کو کرنا یہی پڑے گا کہ غریب آدمی کی جیب سے پیسے نکالنے کے لیے آپ کو انڈائریکٹ ٹیکسیشن کے اوپر اور بوروئنگ کے اوپر رلائی کرنا پڑے گا۔ اور اس کے بعد سونے پہ سہاگا کہ ماشاءاللہ اے ٹی ایموں کو بھی انہوں نے نوازنا ہے، تو اس کے لیے کبھی چینی ایکسپورٹ کر دو، کبھی چینی امپورٹ کر دو، کبھی گندم باہر بھیج دو، کبھی گندم منگوا لو۔ تو ان چیزوں نے ساری کی ساری سچویشن کو کمپلیکیٹ کر دی ہے، اور اسی لیے آپ کو جو فوڈ پرائسز ہے وہ ریکارڈ قیمتوں کے ریکارڈ لیولز کے اوپر نظر آ رہی ہیں۔ تو ہمیں ڈائریکشن ٹھیک کرنی ہے، اپنی گورننس ٹھیک کرنی ہے، اور لوگوں کو بہتر کرنا ہے۔ یہ جو ہم باہر سے لوگوں کو ایکسپرٹ کے طور پہ اٹھا کے لے آتے ہیں، 6 مہینے ان کو ٹرائی کرتے ہیں، اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے برباد کر دیا تو ان کو ایجیکٹ کر کے دوبارہ ایکسپیریمنٹ ہم دوبارہ نیا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس طرح سے معاملات چلتے نہیں ہیں۔ ہمیں حوصلے کے ساتھ، تحمل کے ساتھ اپنی پالیسی ڈائریکشن ٹھیک کرنی ہے، اور اس کے اوپر جب ہم کام کریں گے تو یقیناً حالات بھی بہتر ہوتے ہوئے نظر آئیں۔ ٹھیک ہے، یہاں ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں۔ 133 میں جس قسم کی زبان استعمال ہوئی ہے اس کے اوپر بھی تھوڑا سا بات کریں گے کہ یہ سیاسی کلچر جو ہے اس کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے اور کون ٹھیک کرے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، لاسٹ سیگمنٹ ہے۔ ریاض فتیانہ صاحب، قمر زمان قاہرہ صاحب، علی پرویز ملک صاحب میرے مہمان ہیں۔ قاہرہ صاحب، آخر میں ایک بات یہ کہ اب جیسے NA 133 کا الیکشن ہوا، کو بات نہیں، مگر چونکہ ایک پازیٹیوٹی کے ساتھ ہم نے ساری ڈسکشن کی ہے، یہ الیکشن کمپین کے اندر ہم ایک پولیٹیکل ہیٹ بڑھا دیتے ہیں، پھر بعد میں اس کو کہتے ہیں چونکہ وہ انتخاب کا ماحول تھا اس وجہ سے اس میں نعرے بازی ہوتی ہے، اور اس میں بعض اوقات زبان ایسی استعمال کی جاتی ہے جو کہ ناقابل برداشت بھی ہوتی ہے اور دوسروں کو دل آزاری کا سبب بھی ہوتی ہے ہر طرف سے۔ اس کا کوئی حل ہے قاہرہ صاحب، آپ جیسے سینئر لوگ، دوسرے لوگ، کہ کم از کم اس کا کوئی ضابطہ اخلاق ہو؟ ٹھیک ہے سیاسی اختلاف اپنی جگہ، لیکن پرسنلائز چیزوں تک جانا اور پھر ایک دوسرے کو اس طرح سے ڈیمیج کرنا۔ حافظ صاحب جو آپ فرما رہے ہیں نا کہ ہمارا سیاسی نظام یقیناً بہت خراب ہو گیا، ٹھیک، اور میں تو بہت دفعہ اس پہ بات کر چکا ہوں۔ یقیناً ماحول بڑا اثر انداز ہوتا ہے آپ پہ۔ میں خود بھی کبھی بات کرتے کرتے امبیلنس ہو جاتا ہوں، کیونکہ معاشرے کے اندر لوگ آپ کی باتیں سننے ہی وہ چاہتے ہیں، اور الیکشن کے ماحول میں ذرا تھوڑی گرما گرمی کو جوش و خروش وہ پیدا کرنا ضروری ہوتا ہے، اور لوگوں کے کوئک اوپینین بنتے ہیں۔ صرف ہماری زبان نہیں، آپ ذرا سوشل میڈیا دیکھیے، آپ فارمل میڈیا دیکھیے، وہاں پہ جو زبان استعمال ہوتی ہے، اور خاص طور پہ سوشل میڈیا میں، وہی ہماری آج معاشرتی زبان بن رہی ہے نا، وہی ہمارا لسان بن رہا ہے۔ تو ہماری سیاست کے اندر پہلے بھی تلخیاں تھیں، لیکن ہمارا مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ ہم نے سیاست چلنے کب دی ہے۔ اگر معاشرہ سیاست چلنے دی جائے، سیاست کو سیاسی عمل کے تحت ٹھیک ہونے دیا جائے، جو خرابیاں ہیں یہ باہر سے ٹھیک نہیں ہوگی، یہ خود چل کے ٹھیک کرے گی، اور لوگ خود دیکھیں گے۔ جب لوگ مسترد کریں گے نا جی، اس کے علاوہ کوئی رستہ نہیں ہے۔
लेकिन कह रहे साहब ये जिस तरह का सिलसिला हुआ इस लास्ट इलेक्शन में या उससे पहले ये नहीं होना चाहिए, इसके ऊपर तो आप प्रिंसिपली इत्तेफाक करते हैं ना कि इस तरह। मैं तो 100% एग्री हूँ, बिल्कुल हमें अच्छी जबान इस्तेमाल ठीक है। करनी चाहिए। देखिए, अपने मुखालफ के लिए इलेक्शन के माहौल में तल्ख बातें बरतानिया में भी लोग करते हैं, अमेरिका में भी करते हैं, बाकी जगह, लेकिन जब लोगों का प्रेशर हो तो बंदा इखलाक से गिरता है, उसको लोग मुस्तरद कर देते हैं, फिर अपने आप के इखलाक। ठीक बात है। पहले अली परवेज मलिक साहब इस पे आप कमेंट कर लें तो फिर मैं फतियाना साहब के साथ कंक्लूड करूंगा। जी अली साहब। देखिए हाफिज साहब, मैं कोई तल्ख बात यहाँ पे करना नहीं चाहता। गुजारिश इस तरह से है कि अगर मामलात बातों की हद तक होते ना तो मुझे कोई गिला नहीं है, पर जो हमने NA 133 के ज़िमनी इलेक्शन में मामलात देखे हैं ना, आप वक्त के साथ साथ जरा देखेंगे कि किन लोगों का क्या मकरू चेहरा दुनिया के सामने आता है। मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करूंगा, इंतजार करिएगा और देखिएगा कि टीवी के ऊपर हम क्या बात करते हैं और हमारा अमली किरदार कैसा होता है जब हम मैदान अमल के अंदर आते हैं। ये मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, इसके आगे मुझे ना प्रोव करिएगा। मैं वक्त के साथ आप ही के शो में आके इन लोगों का, जिन लोगों ने ये इलेक्शन में मुकाबला करने की कोशिश की है ना और 5,000 से 30,000 अपना वोट बढ़ाया है और जिनकी क्या कारकर्दगी और इनका क्या अमल रहा है वो मैं आपको ला के सबूत के साथ पेश करूंगा। ये तलखी वाली बात नहीं, ये तलखी वाली बात नहीं के मौजू पे रहे। हाँ, तलखी वाली बात। मुझे एतराज नहीं है, अगर चले अली साहब, मेरा अली परवेज साहब, अली परवेज साहब, मैं आपको सबूत के साथ चीजें ला के दिखाऊंगा कि हम बातें क्या करते हैं और हमारा किरदार क्या है। अली परवेज साहब, मेरा सिर्फ पॉइंट ये है कि जो जबान इस्तेमाल हुई उसके ऊपर आपको भी कोई खुशी तो नहीं हुई होगी, दोनों तीनों साइड से जहां से भी हुई, वो नहीं होनी चाहिए। मैं उसी के ऊपर बात करूं। कतन किसी किस्म की तल्ख गुलामी नहीं होनी चाहिए, कतन किसी किस्म की लालच और गलाजत इलेक्शन के मामले के अंदर वो कहते हैं लोग मुस्तरद करें जो बुरे लोग, उनके ऊपर अल्लाह ताला का अजाब नाजिल हो। ये मैं आपके प्रोग्राम में कह के जा रहा हूँ, उसके लिए मैं काम करता हुआ आपको नजर आऊंगा। चले फतियाना साहब, लास्ट कमेंट सर प्रोग्राम में आप अच्छी बात करें ताकि। जी मैं अर्ज करूं कि मुस्तहकम जमहूरियत के लिए मजबूत सियासी जमातों की जरूरत है। सियासत में एथिक्स और वैल्यूज की जरूरत है, रवादारी और बर्दाश्त की जरूरत है, और इसके साथ साथ पब्लिक फंडिंग होनी चाहिए सियासी जमातों के पास, ताकि उसकी जो डिपेंडेंस है सरमायादार जागीरदार पर वो कम हो और मुतवस्सित और गरीब तबका के लोग आगे बढ़ सकें। अब तो टिकट भी नहीं जमात देती जिसके पास पैसे इलेक्शन लड़ने के लिए नहीं होते। तीसरा ये कि जब पैसा होगा जमात के सियासी कारकुन की तरबियत भी होगी तो उनके अखलाकी दर्जे भी बेहतर हो जाएंगे। तो तरबियत के लिए और लिटरेचर के लिए और चीज़ों के लिए जमातों को मजबूत करने के लिए पब्लिक फंडिंग बजट में हर जमात को दिया जाए, जैसे कि जर्मनी, इक्वाडोर और कोस्टारिका में होता है। यही पाकिस्तान के मसाइल का हल होगा। जमहूरियत मुस्तहकम होगी तो मईशत भी मुस्तहकम होगी, मुल्क भी मजबूत होगा। साहब लास्ट सेंटेंस मुझे ये बता दीजिए कि जो आप अकाउंटेबिलिटी, पब्लिक अकाउंटेबिलिटी की बात कर रहे हैं, ये पब्लिक को खुद ऊपर आएगी, अवेयरनेस होगी, क्या होगा? ये प्रोसेस चलता रहेगा तो ऑटोमेटिकली हो जाएगा? देखिए, पब्लिक अकाउंटेबिलिटी बुनियादी तौर पे क्या है? बुनियादी तौर पे ये है कि मैं और आप जिसको इस बात की समझ है, आप अपना काम सहाफत वाला ठीक करें, मैं अपने सियासत वाला काम ठीक करूं, और लोगों को हम लोग सारे मिलके जितने लोग इस पे बहुत सारे मुतसादम, मैंने पहले भी गुजारिश की ना कि हमारे मुतसादम मुफादात हैं, लिहाजा आसानी से लोग इस काम को होने नहीं देंगे, लेकिन इसके खिलाफ एक जद्दोजहद करनी पड़ेगी पूरे समाज को। ये समाज की आदतें दुरुस्त करने वाली बात है, और लोग अगर खड़े होके बुरे को बुरा कहेंगे, उसके खिलाफ अपना ओपिनियन देंगे। हाफिज साहब, बड़ा सिंपल इशू है ना, इलेक्शन में वोट पड़ने हैं, वोट खरीदे जाएं, वोट तरक्याती कामों से खरीदे जाएं, वोट नौकरियों से खरीदे, किसी तरह भी, या एक माहौल ऐसा खड़ा कर दिया जाए, जमातें तोड़ दी जाए, तो उससे क्या होगा? लोगों का ट्रस्ट खत्म हो जाएगा। और जब लोगों को सिस्टम पे ट्रस्ट खत्म, बुरे बंदे को आगे नहीं आने देना, हमने उसको रोकना है। जब लोग उसको रोकेंगे, यही एक बेहतर तरीका हो सकेगा, और तो कोई जरिया नहीं है मेरी नजर में तो नहीं। जी अली भाई, लास्ट सेंटेंस सर को कोई। हाफिज साहब, ये जो 5,000 से 30,000 का सफर है ना, अभी तो उसका ट्रेलर आया, अभी फिल्म बाकी है। देखिएगा कि मकरू चेहरा कह रहा हूँ कि आप किसी प्रोग्राम में बैठो बरखुरदार, मैं तुम्हारे साथ बैठ के इस पे प्रोग्राम करने को तैयार हूँ, और मैं सारे काले चेहरे सामने। ज्यादा इसको हाइप कर रहे हैं ना। बिल्कुल मैं करूंगा। आप तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का मकसद यही है कि किसी तरीके से हम कोई एक ऐसे
پازیٹیو چیزیں نکالیں جس کے اوپر سوسائٹی کی جو ہے کوئی بہتری ہو سکے. قاہرہ صاحب, ریاض فتیانہ صاحب, علی پرویز ملک صاحب, تمام مہمانوں کا بہت شکریہ.